नाज़रीन, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल फरमाई थी, मगर आज के यहूदी हज़रात तौरात से ज़्यादा तलमूद पढ़ते नजर आते हैं। ये खुद को अहले किताब यानी तौरात रखने वाला कहते हैं, जो कि अल्लाह का कलाम है, मगर सच्चाई ये है कि उनके पास दरअसल दो किताबें हैं। एक तो तौरात जिसे वो अल्लाह की दी हुई किताब मानते हैं, और दूसरी है तलमूद। ये तलमूद खुद इंसानों की यानी यहूदी उलमा की लिखी हुई है, जिससे हम उनकी हदीस तो नहीं कह सकते, मगर तलमूद सबसे ज्यादा यहूदियों के दरमियान इस वक्त पढ़ी जाने वाली किताब है। और तौरात में जहाँ पर अल्लाह के अहकामात, हिदायत और रसूमात मौजूद हैं, तो तलमूद के अंदर तौरात का एक हिस्सा तो जरूर मौजूद है, मगर सबसे ज्यादा हिस्सा मजहबी हजरात के ख्यालात, उनकी गौर व फिक्र और उनकी डिबेट्स का खुलासा है, जो हुकूमत करने के तरीके, सोसाइटी पर कंट्रोल, मजहबी रसूमात, खानदानों के अंदर और उनके दरमियान ताल्लुकात, मईशत, तालीम व तरबियत, ज़राअत करने के तरीके और दीगर तमाम मामलात के मुताल्लिक मालूमात मौजूद हैं। ये सिर्फ एक ज़माने के नहीं बल्कि हर ज़माने में होने वाले डिबेट्स, रिसर्च, ख्यालात और हिदायत का मजमुआ है, क्योंकि उसके अंदर मेडिसन, एस्ट्रोनॉमी, जादूगरी, सेक्स, हंसी मजाक और ज़िंदगी के तमाम शोबों के मुताल्लिक मालूमात मौजूद है। नाज़रीन, ये किताब कई जिल्दों पर मुश्तमिल है, जो कि हज़ारों बरसों के अंदर लिखी गई। यहूदियों का ख्याल है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दी, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हारून अलैहिस्सलाम को दी, और उन्होंने अपनी कौम के बड़ों यानी जैशवा को, जिन्हें इस्लाम में हज़रत योशा बिन नून अलैहिस्सलाम कहते हैं, उनके बाद ये बाकी पैगंबरों को पहुंची। यहूदियों के अकीदे के मुताबिक एक तौरात वो है जो कि अल्लाह ने हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम के हाथों में थमाई, और दूसरी वो है जो कि लिखी हुई नहीं बल्कि अल्लाह की तरफ से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जुबानी भेजी गई थी, जो कि हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के जरिए बाकी अवाम तक पहुंची, और इस किताब को तलमूद कहते हैं। नाज़रीन, तलमूद का मतलब है उस्ताद यानी टीचर या मुअल्लिम। इस किताब के अंदर यहूदी रबियों के मुताबिक उनकी हजारों साल की तारीख मौजूद है, और वो तमाम बातें और तकलीफें भी जो कि उस वक्त के अंदर उनके साथ पेश आईं, और उन कौमों की भी जिन्होंने फलस्तीन में उनके घर पर हमला करने के बाद उनको तबाह कर दिया और उन्हें यहाँ से निकाल दिया। कई मुल्कों में कई ईसाई बादशाहों ने तलमूद को जलाने का हुक्म भी दिया, और कई जगह पर यह जला भी दी गई। नाज़रीन, यहूदियों के आलिम और इमाम को रबी कहते हैं। मुसलमानों और ईसाइयों में बमुश्किल चंद लोगों ने तलमूद को पढ़ा होगा, इसलिए वो नहीं जानते कि तलमूद में दरअसल लिखा क्या है और यहूदियों को क्या हुक्म दिया गया है। एक यहूदी आलिम जो कि रोमानिया मुल्क से आए थे, उसने अपनी किताब द हिस्ट्री ऑफ ज्यूज के अंदर लिखा है कि किसी यहूदी ने किसी गैर यहूदी को अगर कत्ल कर दिया, उसे धोखा दे दिया, तो ये किसी यहूदी के लिए तो जायज है, लेकिन अगर किसी गैर यहूदी ने किसी यहूदी को कत्ल कर दिया तो ये बहुत बड़ा गुनाह है जिसकी कोई माफी नहीं, क्योंकि इस किताब के मुताबिक यहूदी ये समझते हैं कि वही दुनिया के मालिक और अल्लाह के खास बंदे हैं और बाकी उनके तमाम गुलाम हैं, जिसके साथ वो जैसा चाहे सलूक करें। जैसे जानवरों को इंसानों की खिदमत के लिए दुनिया के अंदर पैदा किया गया है, बिल्कुल इसी तरह दुनिया के बाकी इंसानों को यहूदियों की खिदमत के लिए और गुलामी के लिए पैदा किया गया है। ये उस किताब के मुताबिक यहूदियों का मानना है कि वो जैसा चाहे गुलामों के साथ सलूक करें, चाहे तो उन्हें धोखा दें, उनकी इज्जतें लूटें, उनके माल जायदाद पर कब्जा करें, उनको कत्ल कर दें, कि सब उन यहूदियों के लिए जायज है, उनके लिए कोई गुनाह या बुराई की बात नहीं है। नाज़रीन, जो यहूदी आज इसराइल में जमा हो रहे हैं वो सब हजरत याकूब अला नबीना अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, यानी बनी इसराइल नहीं है, क्योंकि वो लिखते हैं कि उनकी अक्सरियत उसी बेदीन ग्रीक्स और रोमन्स की औलादे हैं जिन्होंने उस असल यहूदी कौम पर जुल्म किया था, क्योंकि उन्होंने यहूदियों की अक्सरियत को मारकर उनकी औरतों को रख लिया था। और शायद यही वजह है कि दूसरी कौमों के अंदर तो बाप दादा को गिना जाता है, जबकि यहूदी कौम में उनकी औरतों को, यानी या तो उनकी नानी या परनानी, दादी या परदादी यहूदी हो। आज उनके पास वो तौरात मौजूद नहीं है जो कि अल्लाह ने अपने नबी हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम पर उतारी थी। जो किताब आज उनके पास मौजूद है, उनमें से उन लोगों ने अपनी पसंद के मुताबिक रद्द बदल
करके बहुत कुछ बदल दिया है। तारीख में ये लोग जिस मुल्क में जाकर बसे, उस मुल्क के लोगों ने उनकी मुनाफकत, साजिशी दिमागों और उनकी सफाकियत को देखकर उन्हें बाहर निकाल दिया, क्योंकि ये हमेशा उनके मुल्क की मईशत से खेलते रहे और उन्हें साजिशों के जरिए कमजोर करने में लगे रहे। नाज़रीन, जर्मनी के नाजियों ने उन पर बहुत जुल्म किया, लाखों यहूदियों को कत्ल किया, जिसके लिए ये हमदर्दी के मुस्तहिक हैं, लेकिन उसके बजाय कि ये बाकी दुनिया के इंसानों को इस तरह से ट्रीट न करते, उस चीज से सबक सीखकर दुनिया के बाकी इंसानों के साथ रहमदिली के साथ पेश आते, उन्होंने उसका उलट किया। जब उन्हें एक मुल्क इसराइल दिया गया तो वहां के मकामी लोगों पर उन्होंने वही जुल्म सतम शुरू कर दिया जो कि नाजियों ने उनके साथ किया था या बाकी यूरोपीय मुल्कों ने किया। नाज़रीन, दरअसल आज के फलस्तीनी ही पहले के असल यहूदी हैं जो कि बाद में इस्लाम कबूल करके मुसलमान हो गए थे, लेकिन आज कत्ल व गारत करना यहूदियों का अहम तरीन मशगला बन चुका है, क्योंकि बदकिस्मती से अहले अरब मुसलमानों के अंदर ताकत ही नहीं है कि वो फलस्तीनी मुसलमानों को उनके जुल्म से बचा सके। यही वजह है कि फलस्तीनी अपनी लड़ाई खुद लड़ने पर मजबूर है। नाज़रीन, यहूदियों में भी कुछ ऐसे यहूदी हैं जो कि उनके जुल्म को खुद पसंद नहीं करते और खुलम खुला उनकी मुखालिफत करते हैं और बिल्कुल आज भी कर रहे हैं। यूं तो उसकी बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं, मगर कुछ नोबल इनाम याफ्ता और आला तालीम याफ्ता लोग जो कि हर सदी में उन लोगों को आईना दिखाते रहे हैं, उनके नामों का तज़किरा करना बहुत जरूरी है, जो कि दरअसल ये लोग थे। मशहूर तारीख दान डाइव कैसेस, पहली सदी के मशहूर लिखने वाले रोमन मार्क्स सेसरियो, मशहूर ग्रीक हिस्टोरियन सेकुलस डाइवर्डियस, 16वीं सदी के मशहूर शख्स मार्टिन लूथर, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के यहूदी प्रोफेसर गोल्ड स्मिथ, 20वीं सदी के मशहूर ब्रिटिश नामानिगार शाह जॉर्ज बेनल्ड वगैरह। मगर अफसोस की बात यह है कि यहूदियों ने दूसरी कौमों को अपनी मीडिया पॉलिटिक्स और अपनी इकोनॉमी के इदारों से जकड़कर ऐसी पट्टी पढ़ाई है कि ये सब के सब उनके हमदर्द बन गए हैं। उनको देखकर ये नहीं कहा जा सकता कि ये उसी नस्ल से ताल्लुक रखते हैं जिसे अल्लाह ने फिरौन के जुल्म और सितम से निजात दिलाई और दरिया नील का सीना चीर कर उनके लिए रास्ता बनाया था। ये लोग हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम की नस्ल के तो बिल्कुल नहीं हो सकते। यहूदियों का यकीन है कि तौरात की तरह तलमूद भी आसमानी किताब है, और यही नहीं बल्कि एक गिरोह उनमें ऐसा भी है जो कि इस किताब को तौरात से भी अफजल मानता है, क्योंकि खुद तलमूद में लिखा है कि अगर कोई शख्स तौरात को हकारत की नजर से देखता है तो उसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन तलमूद का अदब करना इंतहाई जरूरी है। ये एक ऐसी किताब है जो कि यहूदियों के वाकयात और माजी में उनके साथ किए गए जुल्मों की दास्तानों को बयान करती है, मगर ये कोई आम किताब नहीं बल्कि एक मुकम्मल पॉलिसी और मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी है जो कि यहूदियों को ये बताती है कि दुनिया के बाकी इंसान कीड़े मकोड़े और जानवर हैं, उनको जानवरों की तरह गुलामों की तरह इस्तेमाल कैसे करना है। लेकिन असल में जैसा कि यहूदी समझते हैं, बल्कि ये किताब खतरनाक सियासी दस्तावेज है जिसे यहूदी रबी कौंसिल ने बड़ी अर्करेजी से तैयार किया था, और यहूदी उलमा ने दुनिया के बाकी इंसानों से तारीख में अपने ऊपर किए गए मुजालिम का बदला लेने के लिए इसको तैयार किया था। इसलिए अगर कोई यहूदी उसे किसी गैर यहूदी को पहुंचा दे तो उसकी सजा सिर्फ और सिर्फ मौत है। लेकिन अपने ही घर के लोगों ने कई बार इस जुल्मत और वहशत पर जो कि उस किताब में बयान की गई है खामोशी को तोड़कर दुनिया के सामने उसकी शैतानी हकीकत को बयान किया। इस किताब में अल्लाह और उसके पैगंबरों हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत हवा अलैहिस्सलाम और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के मुतालिक इंतहाई नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं जो कि यहाँ पर बयान के काबिल ही नहीं हो सकते। इसके अलावा यहूदियों की खुदपरस्ती और इंसानियत मुखालिफ यहूदी अकायद जो कि आज भी उनके मजहबी अकायद के तौर पर लिखे हैं कि खुदा का दिन 12 घंटों पर मुश्तमिल है। शुरू के 3 घंटों के अंदर खुदा तौरात का मुतालिया करता है और उसके बाद 3 घंटे दुनिया और आसमान के अंदर अपना हुक्म जारी करने के अंदर गुजार देता है, और उसके बाद 3 घंटे वो दुनिया को रोजी देता है, और अपने आखिरी 3 घंटे समंदरी हूद जो कि मछलियों की बादशाह है उसके साथ खेल कूद के अंदर मसरूफ रहता है। अस्तगफिरुल्लाह। यानी ये कैसी मनगढ़ंत कहानी है जो तौहीद के मुतालिक बयान की गई है। नाज़रीन, उसके बाद लिखा है कि जब खुदा ने हैकल सुलेमानी को बर्बाद करने का हुक्म दिया तो वो गलती पर था माज़अल्लाह, और वो अपनी गलती का एतराफ करते हुए रो पड़ा और कहने लगा कि वाय हो मुझ पर कि मैंने अपने घर को बर्बाद करने का हुक्म दिया, उस हैकल को जलवा दिया और अपने फर्जंदों को यानी यहूदी कौम को तबाह बर्बाद कर दिया। खुदा यहूदी कौम को इस हालत में मुब्तला करने की वजह से बहुत ज्यादा शर्मिंदा है और हर रोज
روز اپنے چہرے پر تھپڑ مارتا ہے اور گریہ وزاری کرتا ہے ثم معاذ اللہ۔ کبھی کبھی اس کی آنکھوں سے آنسو کے دو دو قطرے سمندر کے اندر جا گرتے ہیں اور اتنی زیادہ زوردار آواز آتی ہے کہ ساری دنیا اس کے گریہ کی آواز کو سنتی ہے اور سمندر کانپ کر بے چین ہو جاتا ہے اور زمین لرز اٹھتی ہے۔ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، یعنی خداوند عالم کو بھی ایک کم عقل پاگل انسان کی طرح بے وقوف حرکتیں کرنے والے، غصے کرنے والے اور نعوذ باللہ جھوٹا کہا گیا ہے، معاذ اللہ۔ ناظرین، یہ تھے یہودیوں کی شیطانی کتاب تلمود کے متعلق تاریخی حقائق جو ہم نے آپ تک پہنچائے۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی دلچسپ اور علم سے بھرپور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔ تمام تعریفیں خداوند متعال کی ہیں کہ جو تمام مخلوقات کے رزق کا ضامن ہے اور جو گرفت رکھتا ہے آسمانوں کی بلندیوں سے زمینوں اور سمندروں کی گہرائیوں تلک۔ ہم اسی کی رحمت خاص کے امیدوار ہیں۔ ناظرین، حضرت مختار ابن ابو عبیدہ ثقفی یکم ہجری کو طائف میں پیدا ہوئے مگر پرورش مدینے میں پائی۔ آپ کا نام مختار اور کنیت ابو اسحاق تھی۔ تعلق بنی حوازن کے قبیلہ ثقیف سے تھا، اس لیے انہیں مختار ثقفی بھی کہا جاتا ہے۔ آپ کے والد کا نام ابو عبیدہ ثقفی تھا۔ آپ کے والد ابو عبیدہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلیل القدر اصحاب میں شامل تھے اور حضرت عمر کے دور میں جنگ قادسیہ میں جہاد کرتے ہوئے میدان جنگ میں شہید ہوئے تھے۔ حضرت مختار ابن ابو عبید ثقفی کے بچپن میں ایک بار حضرت مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے آپ کو کھیلتے ہوئے دیکھا تو شفقت سے آپ کے سر پر ہاتھ پھیرا اور انہیں زیرک و دانا کہہ کر پیار فرمایا اور فرمایا یہ میرے بیٹے حسین کے قاتلوں سے انتقام لے گا۔ ناظرین، حضرت مختار ابن ابو عبید ثقفی تاریخ اسلام کے ان چند حکمرانوں میں سے ایک ہیں جو مودت اہل بیت سے سرشار تھے۔ انہوں نے بنو امیہ کے خلاف تلوار اٹھائی اور کربلا میں امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کی شہادت کا بدلہ لیا اور سینکڑوں قاتلان حسین کو قتل کیا، جس میں شمر بھی شامل تھا جس نے امام حسین ابن علی علیہ السلام کا سر جسم سے علیحدہ کر کے نیزے پر دمشق بھجوایا تھا، اور حرملہ لعین بھی جس نے امام حسین ابن علی علیہ السلام کے کم سن 6 ماہ کے بیٹے حضرت علی اصغر علیہ السلام کو تیر سے شہید کیا تھا، وہ محبان اہل بیت میں سے تھے۔ حضرت مختار ابن ابو عبید ثقفی نے عمر ابن سعد اور ابن زیاد کے سر امام زین العابدین علیہ السلام کو بھیجے تو انہوں نے حضرت مختار کے حق میں دعا فرمائی۔ اسی طرح امام محمد باقر علیہ السلام نے بعض نکتہ چینوں کو کہا کہ مختار کو گالی نہ دو کیونکہ اس نے ہمارے قاتلوں کو قتل کیا اور ہمارے خون کا قصاص لیا ہے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا جب تک مختار نے امام حسین ابن علی علیہ السلام کا سر نہیں بھیجا بنی ہاشم کی کسی خاتون نے سر میں کنگھی اور خضاب نہیں لگایا۔ آیت اللہ العظمہ سید ابو القاسم خوئی علیہ الرحمہ نے اس روایت کو صحیح بتایا ہے۔ روایت میں ہے کہ جب جناب مختار نے حضرت عبید اللہ ابن زیاد اور عمر ابن سعد کا سر حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی خدمت میں بھیجا تو آپ نے سجدہ شکر ادا کیا اور فرمایا خدا مختار کو جزائے خیر عطا کرے۔ وہ تمام روایات جو حضرت مختار کے خلاف پیش کی جاتی ہیں ان کے ذریعے آپ کی شخصیت کو مشکوک بنایا جاتا ہے اور آپ کی توہین کی جاتی ہے، ان کو تمام بزرگ محقق علماء نے جیلی قرار دیا ہے۔ حضرت علامہ مجلسی علیہ الرحمہ نے فرمایا ہے مختار فضائل اہل بیت کو بیان کرتے اور امیر المومنین حضرت امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور حسنین کریمین کے صفات حسنہ کا پرچار کرتے۔ حکومتوں کے ذریعے جو مصیبتیں اہل بیت علیہ السلام پر پڑیں ان سے آپ رنجیدہ و غم زدہ رہتے تھے۔ حضرت علامہ باقر شریف الکرشی علیہ الرحمہ نے لکھا مختار ایک برجستہ شخصیت اور آل رسول کی شمشیروں میں سے تھے۔ انہیں امام حسین ابن علی علیہ السلام کی شہادت کی خبر ملی تو پتھر اپنے سر پر مارنے لگے اور اس قدر زخمی ہوئے کہ خون سے لہولہان ہو کر بے ہوش ہو گئے۔ اس وقت وہ قید میں تھے اور افسوس کرنے لگے کہ وہ اپنے امام کی نصرت کے لیے کربلا نہ پہنچ سکے، لیکن آپ نے یہ قسم کھائی کہ جس دن بھی وہ قید سے رہا ہو کر باہر نکلیں گے بحکم خدا تمام قاتلین امام حسین اور یزیدیوں کو اس طرح قتل کریں گے کہ لوگوں کو بخت نصر کا قتل یاد آ جائے گا۔ ناظرین، مختار کہا کرتا تھا کہ خدا کی قسم اگر حسین ابن علی علیہ السلام کے قصاص میں قریش کے 2/3 حصے بھی قتل کر دیے جائیں تو امام حسین ابن علی علیہ السلام پر جو مظالم ہوئے وہ ایک انگلی کے برابر بھی نہیں ہوں گے۔ ابن اسیر نے حضرت مختار کو صحابہ میں شامل کیا جبکہ اکثر مورخین نے اسے تابعین میں قرار دیا ہے۔ مختار کو
لوگ کیسان کہا کرتے تھے۔ روایات کے مطابق امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے ایک دفعہ حضرت مختار کو اپنے زانوں پر بٹھایا اور اسے کیس کہا تھا، تب سے لوگ اسے کیسان کہا کرتے تھے۔ بچپن سے مختار کو میدان جنگ میں جانے کا بہت شوق تھا۔ جب آپ 13 سال کے تھے تو اس وقت مسلمانوں اور فارسیوں کے درمیان جنگ قادسیہ لڑی گئی تھی۔ وہ اس جنگ میں شریک ہونا چاہتے تھے، لیکن کم عمر ہونے کی وجہ سے ان کے چچا سعد بن مسعود نے انہیں اس جہاد میں شریک ہونے کی اجازت نہیں دی اور اس جنگ میں حضرت مختار کے والد اور بھائی شہید ہو گئے تھے۔ جب یزید ابن معاویہ ابن ابو سفیان تخت نشین ہوا، اس وقت حضرت مختار کوفہ میں تھے۔ جب انہیں خبر ملی کہ امام حسین ابن علی علیہ السلام نے یزید کے ہاتھوں پر بیعت کرنے سے انکار کر دیا ہے، تو اس نے امام حسین ابن علی علیہ السلام سے خط و کتابت کی اور کوفہ و بصرہ کے لوگوں کو اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ امام علیہ السلام کے ساتھ مل کر بنو امیہ کی حکومت کا تختہ پلٹ دیں، کیونکہ امام علی مقام دنیا اور آخرت کے امام اور مسلمانوں کے رہنما ہیں۔ لہٰذا امام حسین ابن علی علیہ السلام کی حمایت کرنے اور لوگوں کو یزید کے خلاف بغاوت پر آمادہ کرنے کے جرم میں یزید کے ظالم گورنر عبید اللہ ابن زیاد نے مختار کو حراست میں لے لیا، اسے 100 کوڑے لگائے اور ان کی ایک آنکھ کو زخمی کر کے قید میں ڈال دیا گیا۔ ناظرین، 10 محرم الحرام سن 61 ہجری کو امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام اور آپ کے ساتھیوں کو میدان کربلا میں بے رحمی کے ساتھ شہید کر دیا گیا اور آپ کے سر اقدس کو کاٹ کر ابن زیاد کے دربار میں پیش کیا گیا۔ ابن زیاد کے حکم سے مختار کو امام حسین ابن علی علیہ السلام کے سر کو دکھانے کے لیے دربار میں بلایا گیا۔ مختار نے جب امام حسین ابن علی علیہ السلام کے سر مبارک کو دیکھا تو بہت گریہ و زاری کرنے لگا اور روتے ہوئے اپنے سر پر مارنے لگا، اور اسی وقت اپنے دل میں یہ قسم کھا لی تھی کہ وہ امام کے قاتلین کو چن چن کر مارے گا اور آپ کے اہل بیت کا قصاص لے کر رہے گا۔ ناظرین، کچھ دنوں بعد ابن زیاد نے مختار کو قید سے رہا کر دیا اور اسے حکم دیا کہ وہ کوفہ سے باہر چلا جائے۔ حضرت مختار نے کوفہ کو خیر آباد کہا اور اپنے سینے میں دہتے ہوئے بدلے کی آگ کو لے کر طائف چلا گیا۔ مختار نے بہت صبر اور حکمت سے کام لیا اور اس نے سب سے پہلے اپنے تمام پرانے ساتھیوں کو جمع کرنا شروع کیا اور ایک چھوٹی سی فوج بنائی۔ حضرت مختار ابن ابو عبید الثقفی پرانے ساتھی حضرت ابراہیم ابن مالک اشتر کو بھی اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں، جو حضرت امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے جانثار سپاہی حضرت مالک اشتر رضی اللہ تعالی عنہما کا بیٹا تھا اور اہل بیت رسول سے بے پناہ محبت رکھتا تھا۔ ابراہیم کے پاس بھی ایک چھوٹا سا لشکر تھا جسے مختار نے اپنی فوج میں ملحق کر دیا۔ اس کے بعد حضرت مختار نے اجمیوں، ایرانیوں اور موالیوں کو اپنی فوج میں شامل ہونے کی دعوت دی۔ یہ لوگ دراصل بنو امیہ کے ظلم اور عربی و اجمی تفریق سے پریشان تھے، لہٰذا وہ اجمی اور موالی جو اہل بیت رسول کے شیعہ تھے حضرت مختار کے ساتھ ہو گئے۔ حضرت مختار ابن ابو عبید الثقفی کے رگوں میں خون کی طرح دوڑتی اہل بیت سے محبت اسے بار بار امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کی شہادت یاد دلا رہی تھی۔ حضرت مختار اب قیام کے لیے تیار تھا۔ مختار نے اللہ رب العزت کے دربار میں دعا کی کہ اسے تب تک موت نہ آئے جب تک کہ وہ ایک ایک یزیدیوں کو قتل کر کے ان کے ناپاک وجود سے اس پاک سرزمین کو پاک نہ کر دے۔ حضرت مختار نے 63 ہجری میں سب سے پہلے کوفہ پر حملہ کیا۔ اس وقت عبداللہ ابن زبیر نے عبداللہ ابن موتا کو کوفہ کا گورنر مقرر کیا تھا۔ حضرت مختار نے اسے جنگ کی اور کوفہ پر اپنی حکومت کو قائم کر دیا۔ اس وقت حضرت مختار نے اعلان کیا کہ وہ امام حسین ابن علی علیہ السلام اور آپ کے اصحاب کے خون کا بدلہ لے گا، لہٰذا کوفہ کے شیعہ بھی حضرت مختار کے ساتھ ہو گئے۔ ناظرین، حضرت امیر مختار ابن ابو عبیدہ ثقفی نے اپنے دربار میں ایک شخص کو مقرر کیا تھا جس نے ان لوگوں کی ایک فہرست بنائی جو میدان کربلا میں یزیدی لشکر میں شامل تھے اور انہوں نے امام علی مقام کے قافلے پر حملہ کر کے انہیں شہید کیا تھا۔ اس فہرست میں جتنے لوگ بھی شامل تھے، حضرت مختار ابن ابو عبیدہ ثقفی نے ان تمام لوگوں کو تلاش کروایا اور انہیں قتل کرنا شروع کیا، جن میں شمر، خولی، عمر ابن سعد شامل تھا۔ کہتے ہیں کہ جب مختار ان قاتلین کو پکڑتا تو ان سے پوچھتا کہ کربلا کے میدان میں تم نے امام حسین ابن علی علیہ السلام پر کیسے کیسے ظلم کیا۔ وہ پوری داستان سناتا اور حضرت مختار اس داستان کو سن کر زاروں قطار روتے۔ سن 67 ہجری میں مختار کے سپہ سالار اور ساتھی حضرت ابراہیم ابن مالک اشتر نے عراق کے مقام موصل پر ابن زیاد سے جنگ کر
کے اسے بھی قتل کر ڈالا۔ ناظرین، ابن زیاد وہی شخص تھا جس نے امام حسین ابن علی علیہ السلام کے کٹے ہوئے سر پر چھڑیاں مار کر ان کے سر اقدس کی بے حرمتی کی تھی۔ لہٰذا حضرت مختار نے ابن زیاد کے کٹے ہوئے سر کو کوفہ بھیجنے کا حکم دیا اور بالکل اسی مقام پر اس لعین کے ناپاک سر کو رکھا جہاں اس نے امام حسین ابن علی علیہ السلام کے پاک سر اطہر کو رکھا تھا۔ ناظرین، ترمذی شریف میں روایت ہے کہ جب ابن زیاد کے سر کو کوفہ کی مسجد میں رکھا گیا تو ایک سانپ ظاہر ہوا اور اس کے ناک کے ایک سوراخ میں داخل ہو کر دوسرے سوراخ سے نکل گیا، اور اس طرح اس سانپ نے 3 دفعہ یہ عمل کیا اور وہاں سے چلا گیا۔ یہ عبرتناک منظر اہل کوفہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اس کے بعد ابن زیاد اور عمر ابن سعد کے سروں کو حضرت مختار ابن ابو عبیدہ ثقفی نے امام حسین ابن علی علیہ السلام کے بیٹے اور مسند امامت کے وارث حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کے پاس مدینہ بھیجا، جسے دیکھ کر آپ نے مختار کے حق میں دعا فرمائی۔ روایات کے مطابق مختار کے قیام کو حضرت امام زین العابدین امام سجاد علیہ السلام کی اجازت اور حمایت حاصل تھی۔ ناظرین، سن 68 ہجری کے بعد حضرت مختار کی امارت کمزور پڑنے لگی اور ابن زبیر کے بھائی مصعب ابن زبیر نے کوفہ پر حملہ کر کے حضرت مختار کے قلعے کا گھیراؤ کر لیا۔ اس آخری لمحے میں حضرت مختار نے غسل کی، عطر لگائی اور نماز ادا کرنے کے بعد بارگاہ الہی میں شکر بجا لایا کہ اسے اللہ نے اتنی مہلت دے دی کہ اس نے تمام قاتلین امام حسین علیہ السلام کو جہنم واصل کر دیا۔ اب اگر اسے شہید بھی کر دیا جائے تو کوئی غم نہیں۔ مختار ابن ابو عبیدہ ثقفی کی عبداللہ ابن زبیر سے شدید اختلافات کے باعث جنگ ہوئی۔ ادھر بنو امیہ کا اقتدار ان کے نواسۂ رسول سے دشمنی اور ان کے خون سے ہاتھ رنگے ہونے کے سبب ان سے چھن گیا تھا، اور مختار کی دشمنی میں بنو امیہ نے ان کے خلاف نت نئی خود ساختہ باتیں مشہور کر دیں۔ عبداللہ ابن زبیر کے بھائی مصعب ابن زبیر کے حکم پر مختار ثقفی کو 687 عیسوی میں کوفہ میں قتل کر دیا گیا۔ اس کے بعد حضرت مختار ابن ابو عبیدہ ثقفی کے خاندان کو قتل کر دیا گیا، جس میں ان کی ایک بیوی عمرہ بنت نعمان ابن بشیر انصاری بھی شامل تھی جو مدائن میں رہتی تھی۔ ان کو مصعب ابن زبیر کے حکم پر قتل کیا گیا۔ ناظرین، تاریخ گواہ ہے کہ مصعب نے عمرہ سے پوچھا کہ مختار کیسا شخص تھا، تو عمرہ نے کہا کہ خدا اس پر رحم کرے، وہ خدا کے نیک بندوں میں سے ایک بندہ تھا۔ پھر مصعب نے اسے قید کر لیا اور اپنے بھائی عبداللہ ابن زبیر کو لکھا کہ اس نے دعویٰ کیا ہے کہ مختار نبی تھا، اور عبداللہ نے اسے جواب دیا کہ اسے نکال دو، تو مصعب ابن زبیر نے اسے مار ڈالا، اور کوفہ میں رہنے والی بیوی ناریہ بنت سمرہ بنت جندب کو مصعب ابن زبیر نے معاف کر دیا۔ ناظرین، مختار آج بھی ہر محب حسین کے لیے ہیرو ہے جو قاتلین حسین پر موت بن کر گرا۔ غم حسین سے زخم دلوں کو ٹھنڈک پہنچی، اور مختار کے چاہنے والے آج تک ان سے شدید عقیدت و محبت رکھتے ہیں۔